اگر تم چاہتے ہو کہ تمہیں خدا کی محبت مل جائے تو اس کے لیے ایک شرط ہے، وہ کیا ہے؟ کہ تمہیں میرے محبوب کو اپنا محبوب بنانا پڑے گا۔ کیا بنانا پڑے گا؟ میں نے چونکہ گفتگو نفس محبوب پہ کر رہی ہے، میرا اچیا ہو، کیا بنانا پڑے گا؟ محبوب بنانا پڑے گا۔ اچھا اچھا دعویدار ہے، ان سے کہہ دو اگر تم چاہتے ہو کہ تمہیں خدا کی محبت مل جائے تو اس کے لیے ایک شرط ہے، وہ کیا ہے؟ کہ تمہیں میرے محبوب کو اپنا محبوب بنانا پڑے گا۔ کیا بنانا پڑے گا؟ میں نے چونکہ گفتگو نفس محبوب پہ کر رہی ہے، میرا اچیا ہو، کیا بنانا پڑے گا؟ محبوب بنانا پڑے گا۔ اچھا اچھا محمود قادری، ان سے کہہ دو